नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत टीवी के खुसूसी प्रोग्राम ब्रेकिंग न्यूज़ में आपका खैर मकदम है। मैं मोहम्मद रियाज अहमद। नाज़रीन, आप अच्छी तरह जानते हैं कि हम अपने हर प्रोग्राम का आगाज़ प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक से करते हैं। आप ये भी अच्छी तरह जानते हैं कि रोज़नामा सियासत हर रोज़ अपने सफ़े आखिर पर एक हदीस मुबारक शाया करता है, जिसका मकसद आवाम की रहनुमाई होता है। नाज़रीन, हमने एक नया सिलसिला शुरू किया है आपको चाँद की तारीख से वाकिफ़ करवाने का। आज चाँद की 6 तारीख़ यानी 6 रबीउल अव्वल है और 1448 हिजरी। जहाँ तक हदीस मुबारक का सवाल है तो आप कुछ लिए चलते हैं हदीस मुबारक की तरफ। हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का बयान है कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिंबर पर देखा और इमाम हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आपके पहलू में थे। कभी आप लोगों की तरफ देखते थे, कभी उनकी तरफ। चुनांचे मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना कि मेरा ये बेटा सरदार है और शायद उसके ज़रिए अल्लाह ताला मुसलमानों की 2 जमातों में सुलह करा देगा। ये हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह तआला की फ़जीलत है, आपकी शान है और प्यारे प्यारे नवासे रसूल को हर कोई चाहता है। तो बहरहाल नाज़रीन, जहाँ तक अहले बैत अतहार से मोहब्बत का सवाल है, ये हमारे ईमान का जुज़ है, इसके बगैर ईमान नामुकम्मिल है। तो बहरहाल हम ख़बरों की तरफ आपको लिए चलते हैं और आपको बताते हैं कि किस तरह यहाँ पर यानी रियासत तेलंगाना में SIR किया गया और SIR के बाद आपने देखा कि कैसे 3 करोड़ 38 लाख से ज़ायद वोटर्स तेलंगाना के हैं, लेकिन अब उसमें से 92 लाख वोटर्स को यानी 91 या 92 लाख वोटर्स को नोटिसें दी जा रही है और ये भी कहा जा रहा है कि तकरीबन 72 लाख वोटरों के नाम हज़फ कर दिए गए हैं। ताहम इसमें घबराने या डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। आपको नोटिसें भी आएंगी, क्योंकि अगर नाम में अगर कोई गलती है, हिज्जों में कोई गलती है तो समझिए कि नोटिस आ सकती है। इसके अलावा दीगर वजूहात है, जैसे कि अगर आपके दादा दादी या नाना नानी के साथ जो उम्र का फ़र्क है बहुत कम है तो तब भी नोटिस आ सकती है, या बहुत ज़्यादा है तो तब भी नोटिस आ सकती है। इसके अलावा माँ बाप के साथ उम्र का जो फ़र्क है अगर वो भी बहुत कम हो तो जब भी आपको नोटिस दी जा सकती है। अक्सर ये देखा जा रहा है कि भाइयों बहनों की उम्र में बहुत कम फ़र्क है, यानी 9 माह से भी 9 माह का भी अगर देखा जाए तो उससे भी कम फ़र्क पाया जाता है। तो ऐसे हो सकता है ऐसे भाइयों बहनों के लिए भी नोटिसें आ सकती हैं। तो ये जो सिलसिला हमारे पास चला है, अब सबसे ज़्यादा का ये कहा जा रहा है कि मलकपेट है या खुदपुरा है और दीगर जो मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के जो ज़ेर इक़्तिदार हल्के असम्बली हैं उन पर बहुत ज़्यादा असर पड़ने वाला है। अब देखना है कि नामपली में क्या होता है, मलकपेट में क्या होता है और याकूतपुरे में क्या होता है। याकूतपुरे का जहाँ तक सवाल है, आपने देखा कि तकरीबन 800 चिल्लर वोटों से अमजदुल्ला खान खालिद को नाकामी का सामना करना पड़ा था और अब अगर इस तरह के वोट हज़फ किए जाते हैं तो फिर समझिए कि बहुत ज़्यादा असर पड़ सकता है मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के कामयाबी के इम्कानात पर। अब देखेंगे कि आने वाले इंतखाबात में क्या होता है, कौन रहता है, कौन जीतता है, कौन हारता है। लेकिन एक बात ज़रूर है कि ये अहम बात साबित हुई है, यानी SIR हो सकता है कि तेलंगाना की सियासत में एक टर्निंग पॉइंट की हैसियत हासिल कर लेगा, क्योंकि आपने देखा कि बिहार में खुद अपोजिशन कायदीन ने इल्ज़ाम आयद किया कि बिहार में SIR के ज़रिए जानबूझकर लोगों के वोट हज़फ किए गए, उन लोगों के वोट हज़फ किए गए जो BJP के मुखालिफ हैं या फिर मुसलमान हैं। इसी तरह आप मगरबी बंगाल में देखेंगे, वहाँ पर 91 लाख वोट हज़फ किए गए और अब भी वहाँ पर 34 लाख जो वोटर्स हैं उन्होंने अपीलें दायर कर रखी हैं और हो सकता है कि उनकी समाअत शुरू हो जाए। अब तक समाअत भी शुरू नहीं हुई है। तो ऐसे में देखेंगे कि यही इल्ज़ाम आयद किया गया है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया पूरी तरह BJP के और मोदी के और अमित शाह के इशारों पर नाच रहा है। लेकिन इलेक्शन कमीशन ने इस बात की तरदीद की है और वह इलेक्शन कमीशन यही कहता है कि हम एक आज़ादना और मुनसिफाना इंतखाबात को यकीनी बनाते हैं और हम एक आज़ादना इदारा है। तो बहरहाल नाज़रीन, जहाँ तक तेलंगाना का सवाल है, हम आपको तेलंगाना के बारे में बताएंगे कि तेलंगाना के ड्राफ्ट वोटर लिस्ट में यानी मसवदा फ़हरिस्त राय दहिंदगान में नाम का होना वोट महफूज होने की ज़मानत नहीं है, क्योंकि अक्सर लोग समझ रहे हैं कि भाई हमारा ड्राफ्ट रोल में या फिर मसवदे फ़हरिस्त राय दहिंदगान में हमारा नाम आ गया है। तो आपको बता दूं कि पहले तो आपको अगर नोटिस दीजिए, नाम आने के बावजूद भी अगर नामों में गलती है या हिज्जों में गलती है या स्पेलिंग्स मिस्टेक्स हैं या फिर उम्र का बहुत ज़्यादा फ़र्क पाया जाता है दादा दादी, नाना नानी, माँ बाप और भाई बहन के साथ, तो समझिए कि नोटिस दी जाएगी और नोटिस का बर वक्त जवाब अगर आप नहीं देंगे तो फिर फाइनल वोटर लिस्ट से नाम मुस्तकिल तौर पर खारिज कर दिया जाएगा। इसलिए अपने जो BLO है उससे आप रब्त पैदा करें, उससे पूछें कि भाई
یہ ہمارا نام تو آ گیا ہے، کیا ہمارے نام کچھ نوٹس ہے، تو آپ کو BLO کے ذریعے نوٹس دی جائے گی، تو آپ متعلقہ جو BLO ہوتا ہے اس سے آپ دریافت کر لیں۔ اور ویسے آپ کو بتا دوں کہ آپ انتظار کریں گے کہ بھائی BLO نہیں آیا، یا BLO کا انتظار کرتے کرتے آپ تھک جائیں گے، لیکن آپ کو ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ خود اگر BLO نہیں آتا ہے تو آپ کو BLO سے رجوع ہونا چاہیے، چوکس رہنا چاہیے، کیونکہ یہ جان بوجھ کر شروع کیا گیا عمل ہے، آپ کو حق رائے دہی سے محروم کرنے کے لیے شروع کیا گیا عمل ہے۔ لاکھ بات کر لیں، مودی حکومت بات کر لے، یا پھر الیکشن کمیشن بات کر لے، وہی ایسا نہیں ہے ویسا نہیں ہے، جو حقیقت ہے حقیقت ہے۔ دیکھیے اب جہاں تک مسلمانوں کے ناموں کو حذف کرنے کا سوال ہے، مغربی بنگال میں، آسام میں، بہار میں اسی طرح کا کھیل کھیلا گیا ہے، اتر پردیش میں بھی اسی طرح کا کھیل کھیلا گیا ہے۔ تو کہنے کا مطلب ہے آپ آن لائن پورٹلز پر بھی اپنا اسٹیٹس چیک کر سکتے ہیں، یہ ایک اہم بات ہے۔ ناظرین آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک ریاست تلنگانہ میں شادی مبارک اور کلیانہ لکشمی اسکیمات پر عمل آوری کا سوال ہے، آپ نے دیکھا کہ ہائی کورٹ نے اس کے خلاف اسٹے دے دیا تھا، لیکن پونم پربھاکر جو ریاستی وزیر ٹرانسپورٹ ہے، انہوں نے واضح طور پر کہا کہ ریونت ریڈی حکومت نے شادی مبارک اور کلیانہ لکشمی اسکیمات پر عمل آوری نہیں روکی ہے۔ تو بہرحال آج تلنگانہ ہائی کورٹ میں اس کی سماعت ہے، اور امید ہے کہ ریاستی حکومت اپنا موقف واضح کرے گی۔ ویسے بھی ناظرین آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک شادی مبارک اور کلیانہ لکشمی اسکیم کا سوال ہے، آپ نے دیکھا کہ کس طرح یہ اسکیم غریب، چاہے مسلمان ہو، غریب ہندو ہوں، ان کے لیے ایک بہت بڑی بات تھی، ان کے لیے ایک راحت کا سامان فراہم کرتی تھی، خاص طور پر والدین، لڑکی کے والدین جو ہوتے ہیں، دلہن کے جو والدین ہوتے ہیں، ان کے لیے ایک راحت کا باعث ہوتی تھی۔ لوگ شادی تو کرتے تھے، لیکن اگر قرض لیتے تو یہ جو آپ کو 1,16,000 روپے جو ملا کرتے ہیں، اس قرض کی ادائیگی کر دی جاتی تھی۔ تو بہرحال یہ جو دو اسکیمات ہیں، ریاستی حکومت کو پورے یعنی شدت کے ساتھ اسے ڈیفینڈ کرنا چاہیے، کیونکہ اکثر یہ دیکھا جاتا ہے کہ جو سماج دشمن عناصر ہوتے ہیں، یا اقلیت دشمن ہوتے ہیں، یا پھر آپ اندازہ کیجئے کہ حکومت دشمن ہوتے ہیں، وہ اس طرح کی PIL جان بوجھ کر داخل کر دیتے ہیں۔ عدالتوں کو چاہیے کہ خاص طور پر ججز کو چاہیے کہ ان کا انٹینشن دیکھے، درخواست گزار جو ہے اس کا ارادہ دیکھیں، اس کا ارادہ دیکھیں گے تو پھر کہیں جا کر آپ یعنی کچھ کام کر سکتے ہیں اور اس کے خلاف کارروائی کر سکتے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح اگر غیر ضروری طور پر جان بوجھ کر لوگوں کو تکلیف دینے کے لیے یا حکومت کو ستانے کے لیے اگر کوئی PIL داخل کرتا ہے تو اس کے خلاف کارروائی کرنی چاہیے، اس پر بھاری جرمانہ بھی عائد کیا جانا چاہیے۔ تو یہ جو چیزیں ہیں یہ بہت ہی اہمیت رکھتی ہیں۔ اگر اصلاحات قانونی یعنی عدلیہ میں بھی اصلاحات کی ضرورت ہے۔ مثال کے طور پر آپ دیکھیں گے کہ اب ایسا لگ رہا ہے کہ ہندوستان میں جو قانون ہے، وہ قانون یا جو عدلیہ ہے وہ ثبوت و شواہد کی بنیاد پر نہیں، بلکہ آپ کو بتا دوں کہ جذبات و احساسات کی بنیاد پر اور آپ کے عقیدے کی بنیاد پر، آستھا کی بنیاد پر فیصلے دینے لگی ہیں۔ اور اس کا سب سے بڑا ثبوت آپ کو میں ایسے ہی آئیں بائیں شائیں نہیں بکتا ہوں، بلکہ آپ کو پوری دلائل کے ساتھ ثابت کرتا ہوں۔ یہ جو میں کہہ رہا ہوں بالکل ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں، کیونکہ آپ نے دیکھا کہ بابری مسجد رام جنم بھومی ملکیت مقدمے میں کس طرح آستھا کی بنیاد پر فیصلہ دیا گیا تھا، جبکہ ججز نے واضح طور پر کہا تھا کہ بابری مسجد کو شہید کیا گیا، تاریخی بابری مسجد کو شہید کیا گیا۔ اور شرم کی بات یہ ہے کہ یہ کہا گیا کہ بابری مسجد کے لیے اراضی دی جائے گی، اراضی دی بھی گئی، لیکن آج تک وہاں پر کوئی مسجد تعمیر نہیں کی گئی۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جان بوجھ کر وہاں پر مسلمانوں سے ناانصافی گئی، مسلم فریق سے ناانصافی کی گئی، اور عدلیہ کا اس میں اہم کردار ہے، اس سے دو رائے نہیں ہو سکتی۔ یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، بلکہ جو ممتاز ماہرین قانون ہے وہ بھی یہی کہتے ہیں۔ آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ اس وقت کا جو چیف جسٹس ہوا کرتا تھا اور جس کی قیادت میں آپ کو بتا دوں کہ یہ فیصلہ دیا گیا تھا، آج رکن راجیہ سبھا بنا ہوا ہے۔ کیا یہ وہ انعام نہیں ہے جو اسے ملا ہے؟ اور ایک بیچارہ جو اس بینچ پہ شامل تھا وہ آج ایک ریاست کا گورنر بنا ہوا ہے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ یہ انعام سے نوازے گئے ہیں اس فیصلے کی وجہ سے۔ تو بہرحال یہ ایک واقعہ نہیں ہے، کئی واقعات ہیں۔ اتر پردیش میں آپ دیکھیے کہ کئی واقعات ہیں جہاں پر جو تحت کی عدالتوں کے ججز نے جس طرح فیصلے حکومت کے موافق میں فیصلے دیے، حکومت کی مرضی و منشا کے مطابق فیصلے دیے، خاص طور پر مساجد کے معاملے میں، تو آپ کو بتا دوں کہ انہیں ترقیاں دی گئی ہے، انہیں پروموٹ کیا گیا ہے۔ یہ سب سے اہم سوال ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کیا قانون بک رہا ہے، کیا عدلیہ اپنے فیصلے بیچ رہی ہے؟ یہ بھی ایک سوال ہے، اور یہ سوال کوئی معمولی سوال نہیں ہے، بلکہ ایک سنگین سوال ہے جو عدلیہ پر اٹھا
हुआ है। और मैं समझता हूँ कि ये, हालांकि हम अदलिया का एहतराम करते हैं, मेरा ये ख्याल नहीं है, बल्कि आज आवाम ये सवाल पूछ रही है। और आपको बता दूं कि आवाम के सवाल आप तक पहुंचाना, इख्तिदार के ऐवान तक पहुंचाना, अदलिया तक पहुंचाना हमारा फ़र्ज़ बनता है बहैसियत सहाफ़ी। और इसीलिए हमने ये सवाल जो है हमारे प्रोग्राम के तवस्सुत से अदलिया तक पहुंचाने का काम किया है। आप अंदाज़ा कीजिए कि जिस अंदाज में शर्जील इमाम का कसूर क्या है? क्या उन्होंने किसी लड़की का रेप किया है? कम वो लड़की को अपनी हवस का निशाना बनाया है? या फिर कोई ऐसी मुल्क दुश्मन हरकत की है जिससे मुल्क में धमाके हो गए हैं, मुल्क में तबाही व बर्बादी मच गई है? ये सोचने वाली बात है। उमर खालिद स्टूडेंट जहदकार है, तलबा जहदकार है, तलबा के जहदकार हैं। और आप अच्छी तरह जानते हैं कि JNU किसे उन्होंने PhD किया है, और वो भी कबाइलियों पर उन्होंने PhD किया है। उस नौजवान को भी आप जेल में बंद रखे हुए, 1 नहीं 2 नहीं 6 साल से वो जेल में बंद है। और शर्म की बात है, अदलिया क्या कर रही है? एक सवाल पैदा होता है, क्या अदलिया ये देख नहीं सकती, जजेज से देख नहीं सकते कि 6 साल तक किस तरह एक बिना किसी यानी ठोस सबूत के आप 6 साल तक किसी की ज़िंदगी तबाह व बर्बाद कर देंगे? तो आप इसका मतलब ये है कि सिस्टम का हिस्सा आप भी बन चुके हैं, सड़े हुए सिस्टम का हिस्सा, गंदे सिस्टम का हिस्सा आप भी बन चुके हैं। और तासुब व जानिबदारी की बुनियाद पर आप शर्जील इमाम को और फिर उमर खालिद को 6-6 साल कैद में रखे हुए हैं। जबकि क्या उन्होंने बंडी संजय के बेटे की तरह किसी लड़की का रेप किया था? क्योंकि बंडी संजय के बेटे पर ये लड़की ने खुद, यानी 17 साल लड़की ने खुद इल्ज़ाम आयद किया था कि उसने 1 नहीं 2 नहीं, 1 नहीं कई मरतबा उसने उसके साथ मुँह काला किया। और तेलंगाना पुलिस ने उसके खिलाफ पाक्सो एक्ट के तहत मुकदमा भी दर्ज किया, लेकिन उसे ज़मानत मिल जाती है। और उमर खालिद को और शर्जील इमाम को ज़मानत नहीं मिलती, हालांकि उन्होंने किसी के इज्जत नहीं लूटी थी, किसी के साथ मुँह काला नहीं किया था, और किसी के यानी दाग धब्बे जो है अपने दामन पर नहीं मल लिए थे, तो अपने चेहरे पर नहीं मल लिए थे। तो फिर किस वजह से आप उमर खालिद को और शर्जील इमाम को इस तरह सज़ा देते रहेंगे? ये अदलिया का काम है, सुप्रीम कोर्ट का काम है। अगर हाई कोर्ट उनकी ज़मानत दरख्वास्त ज़मानत पर गौर नहीं करती है और गौर करके उसे मुस्तरद करती है, तो सुप्रीम कोर्ट का यह फैसला बनता है कि वो बग़ैर किसी जानिबदारी के, बग़ैर किसी तासुब के और मुनसिफाना अंदाज में, शफ़ाफ़ाना अंदाज में इनके दरख्वास्त ज़मानतों पर अज़ खुद गौर करे, अज़ खुद नोटिस ले, यानी सो मोटो एक्शन ले और फिर फैसला सुनाए, तब कहीं जाकर इन नौजवानों को इंसाफ मिल सकता है। वरना आप अंदाज़ा कीजिए कि दुनिया में हिंदुस्तान की बदनामी हो रही है, अदलिया की बदनामी हो रही है। लोग बैरूनी ममालिक के दौरे पर अगर हम जाते हैं तो वहाँ पर ये सवाल करते हैं कि तुम्हारी अदलिया क्या कर रही है, अदलिया किस तरह यानी एक यरगमाल बनी हुई है और किसने यरगमाल बनाया हुआ है, ये सवालात किए जा रहे हैं। तो अदलिया को इसका जवाब देना बहुत ज़रूरी है। 6 साल कोई मामूली बात नहीं है। अब सवाल ये पैदा होता है, अदलिया से हम सवाल करते हैं कि अगर बंडी संजय का बेटा पाक्सो एक्ट के तहत गिरफ्तार किया जाता है, उसे ज़मानत मिल जाती है, लेकिन उमर खालिद के साथ पाक्सो एक्ट नहीं है, तो फिर उन्हें ज़मानत क्यों नहीं दी जाती? शर्जील इमाम को ज़मानत क्यों नहीं दी जाती? 6-6 बरसों से वो जेल में बंद है। तो बहरहाल नाज़रीन, आपको बता दूं कि जहां पर तासुब रहेगा, जहां पर जानिबदारी रहेगी, और जहां पर आपको बता दूं कि शफाफियत नहीं रहेगी, वहां तबाही व बर्बादी आ जाती है। और ख़ास तौर पर अदलिया की यह जिम्मेदारी बनती है को हिंदुस्तान को बचाए, हिंदुस्तान को फ़िरका परस्तों से बचाए, हिंदुस्तान को मुतासिब ताकतों से बचाए, जानिबदारी बरतने वाले ओहदेदारों से बचाए, और जितने भी ओहदेदार हैं या सियासी कायदीन हैं जो बददियानत है, उनसे बचाना अदलिया का काम है हिंदुस्तान को। तो बहरहाल अब हम उम्मीद करते हैं कि अदलिया कुछ ना कुछ इस मामले में हरकत में आएगी, और उसे हरकत में आना भी चाहिए, क्योंकि हरकत में बरकत है। अदलिया को हमें सिखाने की ज़रूरत नहीं है, अदलिया सब जानती है। और ख़ास तौर पर जो जजेस हैं बहुत ही काबिल होते हैं। अगर काबिल जजेस ही इस तरह की हरकतें करेंगे और हुकूमतों के इशारों पर नाचेंगे, जैसा मैं तो नहीं मानता, लेकिन जो आज अवाम कह रही है कि अदलिया जो है हुकूमतों के इशारों पर नाच रही है, इससे हम इत्तेफाक नहीं करते। फिर भी ये जो सवाल है अवाम का, ये अदलिया तक पहुंचाना हमारा फ़र्ज़ बनता है। तो बहरहाल जिस तरह फ़र्ज़ बनता है जजेस का कि वो सच्चाई की बुनियाद पर फैसले करें, उसी तरह हमारा भी फ़र्ज़ बनता है कि सच्चाई अदलिया तक पहुंचाए और ये बताए कि अदलिया के बारे में अवाम क्या सोच रहे हैं, मुमताज़ माहिरीन कानून क्या सोच रहे हैं, और अदलिया को किसने दागदार बना दिया है, अदलिया के
کردار کو کس نے مشکوک بنایا ہے، اس کے بارے میں بھی ہم نے اشارے دے دیے ہیں۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ عدلیہ کو غیر جانبدارانہ رہنا ضروری ہے، کیونکہ اگر عدلیہ غیر جانبداری نہیں برتے گی تو پھر کون برتے گا؟ اور آپ کو ناظرین بتا دوں کہ جہاں تک عدلیہ کا سوال ہے، آج ہندوستانیوں کی، تمام ہندوستانی کی 145 کروڑ ہندوستانیوں کی جو امید ہے وہ عدلیہ سے وابستہ ہے، کیونکہ حکمرانوں کو آپ نے دیکھ لیا ہے کہ بچوں پر کس طرح ظلم کیا گیا ہے۔ من کی بات کی جاتی ہے لیکن آج جو بھی من کی بات کرتا ہے اسے جھوٹا کہا جا رہا ہے، من کی بات اس قدر بدنام ہو گئی ہے۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ عدلیہ کو آگے آ کر اپنا کردار ادا کرنا چاہیے۔ ویسے بھی ناظرین آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک ریاست تلنگانہ کی جانب سے آپ کو یاد ہوگا کہ اندرما ہاؤسنگ ٹاورز کے لیے درخواستیں طلب کی گئی تھی، اور آپ کو بتایا گیا تھا کہ 550 مربع فٹ کا جو 525 مربع فٹ کا جو ہے وہ فلیٹ جو ہے آپ کو حوالے کر دیا جائے گا، لیکن آپ کو درخواست کے ساتھ 10,000 روپے کا ڈی ڈی بھی بھرنا ہوگا، اور قرعہ اندازی کی جائے گی۔ قرعہ اندازی کے ذریعے آپ کو یہ فلیٹس دیے جائیں گے۔ تو اب اس بارے میں خبر آئی ہے کہ اندرما ہاؤسنگ ٹاورز کے لیے آپ کو بتا دوں کہ حیدرآباد کے 16 اسمبلی حلقوں میں تقریباً 61,500 درخواستیں موصول ہوئی ہیں۔ اور آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک آپ کو بتا دوں کہ نااہل امیدوار جو ہیں یا اہل امیدوار ہے وہ جاری بھی ہو گئی ہے، یعنی وہ فہرست جاری بھی ہو گئی ہے۔ تو بہرحال یہ بہت بڑی بات ہے، اور آپ کو یہ بتانا ضروری ہے کہ یہ جتنے ٹاورز ہیں تقریباً 7,340 ٹاورز کے لیے درخواستیں موصول کی گئی تھی۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ 61,500 درخواستیں موصول ہوئی ہیں، یعنی 7 کے حساب سے اگر دیکھا جائے تو کتنی، دیکھیں آپ کتنے لوگ یعنی ہمارے پاس یعنی فلیٹ کے طلبگار ہیں یا پھر ایک آسرے کے طلبگار ہیں، تو ان سے اندازہ لگ سکتا ہے۔ ویسے بھی ناظرین آپ کو بتا دوں کہ اندرما ہاؤسنگ ٹاورز کے لیے جو 61,500 درخواستیں موصول ہوئی ہیں، تو اور جن کی جو نااہل قرار دیا گیا ہے، جن کا قرعہ اندازی میں نام نہیں نکل رہا، آپ نے دیکھا کہ حکومت نے اعلان کر دیا تھا کہ ہم وہ 10,000 روپے انہیں واپس کر دیں گے۔ تو بہرحال وہ 10,000 روپے بھی واپس کر دیے جائیں گے، یہ کہا گیا ہے۔ اور جہاں تک درخواستوں کا سوال ہے، اس قدر کثیر تعداد میں درخواستیں دی گئی، میں سمجھتا ہوں کہ 61,500 بہت کم درخواستیں ہیں، کیونکہ حکومت نے 10,000 روپے ایڈوانس یعنی ٹوکن اماؤنٹ کے طور پر لینے کا اعلان کیا تھا، اور کہا تھا کہ اگر قرعہ اندازی میں آپ کا نام نہیں آتا ہے تو وہ 10,000 روپے واپس کر دیے جائیں گے۔ تو ہو سکتا ہے کہ اس 10,000 کی وجہ سے بہت کم درخواستیں یعنی 61,500 درخواستیں موصول ہوئی ہیں، ورنہ کم از کم میرا جو خیال تھا اس میں کم از کم 5 لاکھ درخواستیں تو موصول کی جا سکتی تھی اگر 10,000 روپے کی شرط نہ ہوتی۔ تو بہرحال 10,000 روپے جو ایڈوانس دیے گئے ہیں، وہ جن کا نام قرعہ اندازی میں آ گیا ہے، اہل قرار پائے گئے ہیں، ان کو وہ پیسے واپس نہیں کیے جائیں گے۔ جو نااہل قرار پائے ہیں اس اسکیم کے لیے ان کو واپس کر دیے جائیں گے، یعنی قرعہ اندازی میں ان کا نام نہیں نکلا۔ تو بہرحال یہ ایک اہم خبر ہے، اور آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ اس سے یہ فائدہ ہوگا کہ جو لوگ بے گھر ہیں یا پھر کرائے کے گھروں میں رہے ہیں برسوں سے، انہیں کچھ ایک مستقل آسرا مل جائے گا، مستقل رہنے کی جگہ مل جائے گی، ایک گھر اچھا مل جائے گا۔ اور یہ آپ کو یہ بھی بتانا ضروری ہے کہ گریٹر حیدرآباد کے 24 اسمبلی حلقے ہیں، جس میں سے 16 حلقوں میں یہ کام کیا گیا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ ہر حلقے میں 500 یا 428 جو فلیٹس ہے وہ دیے جائیں گے۔ تو ویسا بھی ناظرین آپ کو بتا دیں کہ ہمارے چیف منسٹر ریونت ریڈی جو ہیں وہ برطانیہ اور امریکہ کے دورے پر روانہ ہو گئے ہیں، اور یہ بتانا ضروری ہے کہ آج سے ان کے دورے کا آغاز ہو رہا ہے۔ اور آپ کو یہ بتا دوں کہ وہ کل ہی لندن کے لیے روانہ ہو گئے، اور آپ کو یہ بھی بتانا ضروری ہے کہ لندن میں کئی ایک میٹنگس ہے، کئی ایک فنکشنز بھی ہے، تقریب بھی ہیں، تو اس میں وہ شرکت کریں گے۔ اور ریونت ریڈی نے جانے سے پہلے یہ بھی کہا کہ خانگی جائیدادوں اور اراضیات جو ہے اس کا بہر صورت تحفظ ہوگا، اور رجسٹریشن سے قبل اندرون دویم جانچ کی تکمیل کی ہدایت۔ سیکشن 22A تنازع پر اعلیٰ سطحی اجلاس میں انہوں نے خطاب کیا ہے۔ لیکن ناظرین جہاں تک آپ کو بتا دوں کہ چیف منسٹر ریونت ریڈی کی حکومت کا سوال ہے، اکثر یہ دیکھا جا رہا ہے کہ جو بھی حکومتیں آتی ہیں موقوفہ جائیدادوں کو گدھ کی طرح چاٹ جاتی ہیں، ہضم کر جاتی ہیں۔ لیکن ایک بات ضرور ہے کہ جن وقف جائیدادوں کو آپ دیکھیں گے کہ تمام حکومتوں نے، چاہے وہ کانگریس کی حکومت ہو، چاہے BRS کی حکومت ہو، کسی کی بھی حکومت ہو، وقف جائیدادوں کو ہڑپنے میں ان کا جواب نہیں ہوتا۔ اس سلسلے میں مسلمانوں کو خصوصی حکمت عملی اختیار کرنے کی ضرورت ہے، اور ایسے علماء کو جو علماء حق ہو ان کی سرپرستی میں، ان کی رہنمائی میں ہمیں
یہ ایک خصوصی حکمت عملی ترتیب دینے یا حکمت عملی اختیار کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ اکثر آپ نے دیکھا کہ جو علماء ہیں سیاسی دباؤ میں کام کرتے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ وہ علماء سیاسی دباؤ میں جو کام کرتے ہیں وہ حقیقی علماء نہیں ہے، علماء حق نہیں ہے، بلکہ علماء سو ہے، کیونکہ یہ جو علماء ہوتے ہیں وہ اللہ کا خوف ہونا چاہیے، سیاستدانوں کا خوف نہیں ہونا چاہیے، انہیں اللہ کے دربار میں سجدہ ریز ہونا چاہیے، سیاسی قائدین کے گھروں یعنی آستانوں پر یا ان کے گھروں پر، ان کے دفاتر پر سر جھکانے کی ان کی کوئی ضرورت نہیں ہوتی۔ تو یہ علماء حقیقی علماء ہوتے ہیں، اور یقین مانیے کہ آج اگر علماء سیاسی چاپلوسی کے ذریعے اعلیٰ عہدوں پر فائز ہو جاتے ہیں، تو یا چاہے وہ مذہبی اداروں کا ہی کیوں نہ ہو جاتے ہیں، تو ہو سکتا ہے یہ زندگی بہت مختصر ہے، کتنی سال جئیں گے، 100 سال جئیں گے، تو بہرحال اس کے بعد تو انہیں مرنا ہے، انہیں جواب دینا ہے، لیکن ایمان جو ہوتا ہے وہ سب سے زیادہ قیمتی ہوتا ہے، اور ایمان کے بغیر میں سمجھتا ہوں کہ انسان کچھ بھی نہیں ہے۔ اگر انسان ایمان ہی نہ ہو، انسان سے ایمان یعنی چھین لیا جائے، تو پھر اس کا کیا حال ہوگا۔ تو بہرحال کہنے کا مطلب یہ ہے کہ علماء کو سمجھ جانا چاہیے، جو سیاستدانوں کے پیروں پر جھکتے ہیں، سیاستدانوں کے سامنے جھکتے ہیں، ان علماء کو اپنی روش تبدیل کر دینی چاہیے، توبہ کرنی چاہیے، اور اللہ سے رجوع ہونا چاہیے، اور کہنا چاہیے کہ اے اللہ ہم سے غلطی ہو گئی ہے، ہماری توبہ قبول فرما لے۔ یہ کیونکہ زندگی کا آخری پڑاؤ ہے، اور ویسے بھی زندگی کے پڑاؤ کے بارے میں کوئی بھی نہیں کہہ سکتا، چاہے بچہ ہو، جوان ہو، بوڑھا ہو یا ادھیڑ ہو، تو سب کو کبھی بھی موت آ سکتی ہے۔ خاص طور پر علماء کو اور خاص طور پر سیاستدانوں کو اس بارے میں بہت سنجیدگی سے غور کرنا چاہیے کہ آخر انہوں نے کیا کیا ہے، وہ کیا کر رہے ہیں، اور انہیں کیا کرنا چاہیے تھا، انہیں اس دنیا میں کس لیے بھیجا گیا۔ اور اگر وہ عالم ہے، خاص طور پر عالموں کی تو بہت زیادہ پکڑ ہوگی، تو ایسے میں علماء کو اپنی روش تبدیل کر دینی چاہیے، اور انہیں یہ اس غلط فہمی میں نہیں رہنا چاہیے کہ وہ جو کچھ کر رہے ہیں بہتر کر رہے ہیں، وہ جو کچھ کر رہے ہیں دین کے حساب سے کر رہے ہیں۔ انہیں یہ دیکھنا چاہیے، اپنے اقدامات کو شرعی کسوٹی پر پرکھنا چاہیے کہ وہ اقدامات صحیح ہے یا غلط ہے۔ تو بہرحال جو موقوفہ جائیدادوں کا سوال ہے، آپ کو بتا دوں کہ جامعہ نظامیہ کی جائیدادوں کے بارے میں بھی بہت زیادہ چرچے ہیں، تو ایسے میں جامعہ نظامیہ کے جو ذمہ دار ہیں ان کو اپنا بھی محاسبہ کر لینا چاہیے کہ آخر وہ کیا کر رہے ہیں، کیونکہ یہ بہت اہم کام ہے، کیونکہ اوقافی جو جائیدادیں ہوتی ہیں وہ اللہ کی جائیدادیں ہوتی ہیں، آپ کے گھر کی نہیں ہوتی ہے، یا پھر کسی سیاسی لیڈر کے گھر کی نہیں ہوتی جس کی چاپلوسی کر کے آپ کچھ دنیا میں کامیاب ہو جائیں گے، لیکن دین میں آخرت میں آپ کا کیا ہوگا یہ سوچ لینا چاہیے، خود کو محاسبہ کر لینا چاہیے۔ کیونکہ آپ کو بتا دوں کہ علماء جو ہے انبیاء کے وارث ہوتے ہیں، اور انبیاء کے جو وارث ہوتے ہیں وہ کبھی غلط کام نہیں کرتے۔ ایسے میں انہیں اپنا محاسبہ کرتے ہوئے اگر ان سے کچھ غلطی ہوئی تو اللہ کے دربار میں اس کی معافی طلب کرنی چاہیے، توبہ کرنی چاہیے، اور اس کے بعد آپ کو بتا دوں کہ وہ اپنے منصب سے انصاف کر سکتے ہیں، ورنہ اپنے منصب سے انصاف نہیں کر سکتے، صرف چاپلوسی کی بنیاد پر یا خوشامدی کی بنیاد پر یا سیاسی سرپرستی کی بنیاد پر وہ عہدے حاصل کر لیتے ہیں۔ تو اس طرح کے جو عہدے ہیں وہ میں سمجھتا ہوں کہ پائیدار نہیں ہوتے، اور یہ سب سے اہم ہے۔ ویسے بھی ناظرین آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک عمران خان کا سوال ہے، پاکستان کے سابق وزیر اعظم عمران خان کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ ان کے جو وائٹل آرگنز ہے یا اعضائے رئیسہ ہے وہ خراب ہوتے جا رہے ہیں، یعنی گردے ہے، جگر ہے، دل ہے، پھیپھڑے وغیرہ جو ہوتے ہیں وہ خراب ہوتے جا رہے ہیں۔ اس سلسلے میں خود سپریم کورٹ، پاکستان کی سپریم کورٹ نے حکم دیا ہے کہ عمران خان کو خانگی ہاسپٹل میں منتقل کیا جائے، لیکن آپ کو بتا دوں کہ جو حکومت ہے شہباز شریف کی، وہ اس بات پر بضد ہے کہ وہ سابق وزیر اعظم عمران خان کو خانگی دواخانے میں نہیں بلکہ کسی معیاری سرکاری دواخانے میں معائنہ کرائیں گے۔ خود پاکستان کے وزیر قانون نے یہ بات کہی ہے۔ تو یہ جو چیزیں ہیں بہت ہی خطرناک ہوتی ہیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ ایک بات ضرور ہے، پاکستان کی جو سیاست ہے انتہائی گندی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ انتقامی سیاست وہاں پر اپنائی جاتی ہے، اور ہندوستان میں بھی وہی حال ہو گیا ہے۔ اور ہمارے وزیر اعظم نریندر مودی کی حکومت میں آپ دیکھیے کہ اعظم خان کے ٹھکانوں پر یہ الفاظ استعمال کیا گیا کہ اعظم خان کے ٹھکانوں پر، کیا اعظم خان کوئی چور ہے، اعظم خان کوئی ڈاکو ہے؟ اعظم خان سماج وادی پارٹی کے قابل احترام لیڈر ہیں، اور ان کے ساتھ
योगी आदित्यनाथ जिस तरह का जुल्म और जबर जारी रखे हुए है वो इंतहाई अफसोसनाक है। 100 से ज़ायद मुकदमात एक शख्स के खिलाफ आयद किए जाते हैं। मुर्गी चोरी का, भैंस चोरी का, किताबों की चोरी का इल्ज़ाम भी उन पर आयद किया जाता है, मुकदमा दायर किया जाता है। तो बहरहाल नाज़रीन, कल हमने आपको पहले ब्रेकिंग न्यूज़ में बताया था कि किस तरह आज़म खां के ठिकानों पर, चाहे वो दिल्ली में हो, चाहे फिर रामपुर में हो, सहारनपुर में हो, या फिर उत्तर प्रदेश के दूसरे मकामात पर, जुमला 10 मकामात पर धावे किए गए, वो भी इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट ने। अब अंदाज़ा कीजिए कि बीजेपी किस कदर साफ़ सुथरी पार्टी है कि उसके पास एक भी ऐसा लीडर नहीं है जिसके दामन पर रुश्वतखोरी के, भत्ताखोरी के, कत्ल गारतगिरी के, डकैती के धब्बे ना हों। तो कितनी बड़ी बात है, बहुत ज़बरदस्त पार्टी है बीजेपी। तो बहरहाल नाज़रीन, आपको बता दूं कि ईडी ने कभी भी कोई बीजेपी लीडर को सताया नहीं, ना उसके घरों पर छापे मारे, उसके ठिकानों पर छापे मारे। हाँ, ठिकानों पर छापे मारे गए हैं तो अपोजिशन कायदीन के ठिकानों पर छापे मारे गए हैं। इस सिलसिले में अखिलेश यादव का एक बयान आया है, जिन्होंने आज़म खां के ठिकानों पर ईडी के धावों को शदीद तनक़ीद का निशाना बनाया और कहा कि हुकूमत अपोजिशन कायदीन को डराने धमकाने के लिए इस तरह के इक़दामात कर रही है, इस तरह के दावे करवा रही है। तो नाज़रीन, हमने आपको बताया कि किस तरह इन मुक़ामात पर दावे किए गए, ख़ासतौर पर जौहर ट्रस्ट, मोहम्मद अली जौहर ट्रस्ट पर का बारीक बीनी से जायज़ा लिया गया। और आपको ये भी बता दें कि ये सब कुछ जानबूझकर किया जा रहा है और ख़बरों ख्याल में जो है और ख़ास खबरें में हम आपके सामने इसका खुलासा करेंगे। इसी के साथ हम अपने मेज़बान मोहम्मद रियाज़ अहमद को इजाज़त दीजिए। इंशाअल्लाह फिर मुलाकात होगी, फिर बात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।